اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پیارے بچوں السلام علیکم آج ہم سبق جابر بن حیان کی سوالات کی جواب لکھیں گے اس کا پہلا سوال ہے جابر بن حیان کون تھا اس کا جواب ہے جابر بن حیان ایک عطار حیان کا لڑکا تھا دوسرا سوال ہے جابر کی تعلیمی تربیت کہاں ہوئی اس کا جواب ہے جابر کی ابتدائی تعلیم گاؤں کے رشتہ داروں کے ہاں ہوئی کوفی میں مروجہ تعلیم حاصل کی تیسرا سوال ہے جابر بن حیان کا نام کیا تھا وہ کیا کام کرتے تھے اس کا جواب ہے جابر بن حیان کا نام جابر تھا وہ کیمیا گری کے نت نئے تجربے کرتا تھا چوتھا سوال جابر کو بغداد آنے کی دعوت کس نے دی اس کا جواب ہے جابر کو بغداد آنے کی دعوت خلیفہ ہارون رشید نے دی اس کا پانچواں سوال ہے لیبارٹری کسے کہتے ہیں اس کا جواب ہے لیبارٹری اس جگہ کو کہتے ہیں جہاں سائنس کے تجربے کیے جاتے ہیں یا سائنسی تجربے کیے جاتے ہیں